بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلب المعلن الحق بالحق بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن كلمة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. صلوات. سورة الفرقان کے عنوان پر ہماری 18ویں تقریر آپ سن رہے ہیں. جمعہ 17 رمضان جنگ بدر کبری حسن اتفاق یہ کہ تاریخ اور دن کے اعتبار سے آج وہی ساعتیں گزری اور علماء اسلام کی خواہش پر پاکستان میں نزدیک و دور حضب حوصلہ یوم بدر منایا گیا. ہمارے عقائد کے اعتبار سے نبی معصوم ہے اور اس کا کوئی فعل ریب شک شبہ کا امکان پیدا نہیں کرتا. اس لیے پیغمبر امی
فقط کا ہر عمل حجت ہے. کل ادوار فقہ کے سلسلے میں عرض کیا گیا کہ یہی وہ سن ہجری ہے کہ فرضیت صیام کا حکم آیا, روزہ واجب قرار پایا. کل کی گفتگو میں یہ عرض کیا جا چکا کہ ختمی مرتبت رمضان میں گھر سے نکلے مگر آج کی تقریر میں یہ چند ابتدائی جملے اگر نہ ہوں تو کل کی تقریر مبہم ہو جائے گی. اس لیے یہ یاد رکھیے کہ پیغمبر اسلام نے یہ دیکھ کر کہ روزہ واجب ہو چکا ہے اور بہت سے لوگ روزے کے عالم میں ہیں, آپ نے امیر المومنین کے ہاتھ سے پانی طلب فرما کر پانی پیا اور علماء فقہ نے کہا کہ آواز دی یا معشر الاصحاب, اے گنہگارو, انی مفطر وافطروا, میں نے روزہ کھول دیا, تم سب روزہ کھول دو اس لیے کہ ہم سفر میں ہیں. یہ مسئلہ رہ جاتا تشنا اگر یہ گفتگو کل کی تقریر میں باقی جو رہ گئی تھی آج مکمل نہ ہوتی. اس سلسلے میں بخاری شریف میں محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ تحریر فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ اتفاق سے بدر کبریٰ بھی رمضان میں اور فتح مکہ کا بھی رمضان ہی میں واقع ہوئی اور دونوں موقعوں پر بھی ہم روزے سے نہ تھے. کم از کم ملت مسلمہ اب تو فقہ کے اس مسئلے کو درست کرے. صلوات. سترہ رمضان روز جمعہ جنگ بدر آغاز بھی اور انجام بھی کل اس کے مجاز و حقیقت پر میں نے گفتگو کی. بڑی تشنگی رہ جائے گی اگر چند اور امور بیان نہ کر دیے جائیں. اور اس سلسلے میں میں نے تفصیل سے گریز کیا ہے, یعنی اب یہ بتلاؤں کہ سرداران قریش کی طرف سے لشکر میں کتنے آدمی تھے اور 313 کی گنتی میں کتنے آدمی رسول کی طرف سے تھے. تو یہ یقیناً میرے حافظے کے دسترس سے باہر ہے, لیکن اللہ کا شکر ہے کہ کتابوں نے ایک ایک نام کو محفوظ کیا ہے خصوصیت کے ساتھ,
پیغمبر اسلام کی طرف سے لشکر میں آنے والے اور جنگ میں لڑنے والے کتنے افراد تھے؟ صرف 8 آدمی ایسے تھے کہ جن کو عمدن مدینے میں روک دیا گیا، یعنی بچوں اور بوڑھوں کے علاوہ. عورتیں یقیناً جنگ کے میدان میں نہیں گئیں. کسی کو اس اعتبار سے روکا کہ تم مدینے کے حالات کی نگرانی کرو، کسی کو اس اعتبار سے روک دیا کہ تم بچوں کی حفاظت کرو. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو اس لیے روک دیا کہ ان کی بیوی رقیہ بیمار تھی اور انہوں نے معروضہ کیا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ بیوی کی عیادت کروں، آپ نے ارشاد فرمایا تم مدینے ہی میں رہو. 8 آدمی مدینے میں روکے گئے، مگر یہ کرم ہے سرور عالم کا کہ جن کو مدینے میں روکا ان کو بھی غنیمت سے حصہ دیا، تاکہ کسی کی دل شکنی نہ ہو کہ ہم کو مال غنیمت سے اللہ کے رسول نے کچھ نہیں دیا. وہ حضرات جو پیغمبر کی طرف سے جنگ میں آئے تھے ان کی بڑی تعریف و توصیف کی اور ارشاد فرمایا کہ اگر کہیں کسی مقام پر کوئی بدری نظر آئے، یعنی وہ جو جنگ بدر میں رسول کے ساتھ رہ چکا ہو، تو اس کی جان، مال، عزت اور ناموس کی حفاظت کی جائے. چنانچہ فوری جنگ بدر کے بعد ایک عجیب حادثہ پیش آیا، وہ یہ کہ ایک دن امیر المومنین کو بلا کے کہا کہ یا علی، مدینے سے 10% دور ایک عورت سفر کر رہی ہے، اس کے پاس منافقین مدینہ نے قط رکھا ہے، وہ قط دشمنوں تک پہنچنے والا ہے، یہ قط میرے حوالے کر دیا جائے. امیر المومنین دو ساتھیوں کے ساتھ پہنچے، خط کو اس سے طلب کیا، اس نے انکار کیا، اس کے مال و متاع کو دیکھا گیا، خط نہیں ملا. امیر المومنین نے فرمایا سن، اللہ کا رسول جھوٹ نہیں بولتا، اس لیے میں تیرا سر قلم کرتا ہوں. اس نے گھبرا کر اپنی چادر کو چاک کیا، اس میں سے خط نکال کر دیا، تو پتا چلا کہ حاطب ایک بدری ہے، اس نے مکے والوں کو کسی اہم مسئلے پر اطلاع دی تھی. جب یہ خط واپس آیا، پیغمبر اسلام نے کہا حاطب تم نے اطلاع دی، ہائے ہتی الف پا بے حاطب تم نے اطلاع دی. ارشاد فرمایا اللہ کے رسول بے شک میں نے اطلاع دی، اور یہ سمجھ کے اطلاع دی کہ مدینے میں جتنے مہاجر آئے ہیں آپ کے ساتھ، ان کے سارے اعزاء مکے میں رہ گئے ہیں، یا ان کا نقصان ہے یا ان کا نقصان ہے، میں نے اطلاع دی، اب جو حکم ہو. حضرت عمر رضی اللہ عنہ تلوار پھینک کے آگے بڑھ گئے اور کہا اللہ کے رسول لبی کا سر قلم کر دیتا ہوں. ارشاد فرمایا کیوں، میں نے کہا نہیں تھا کہ بدری کی جان، مال، عزت اور ناموس کی حفاظت کی جائے گی؟ حاطب بدری ہے، اس لیے خطا معاف. یہ واقعات میں نے اس لیے نہیں کہے ہیں کہ میں فسانا پڑ رہا ہوں، یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ عمار یاسر بھی بدری ہیں،
یہ بتلانا چاہتا ہوں سہل بن حنیف بھی بدری ہیں، یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ علی بن ابی طالب بھی بدری ہیں، یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ بہت سے وہ افراد بھی بدری ہیں کہ جن کو بعد میں محراب و منبر سے گالیاں دی گئیں. تاریخ اسلام کی یہ کروٹیں ہیں جو پیش نظر رہے ہیں، اور پھر اس احتیاط کے باوجود جو پیغمبر اسلام نے کی تھی، یہ واضح کرنے کی کوشش کی کہ بڑا ثواب ہے بدر میں لڑنے والوں کا، آپ کی اطلاع کے لیے اور محبت بھرے دلوں کو آگاہ کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہمارے پاس نفس معصوم سے دو زیارتیں آئی ہیں، ایک حضرت مسلم بن عقیل، دوسرے حضرت ابو الفضل عباس. دونوں زیارتوں میں یہ جملہ ہے، اشہد انک مضیت ما مضی به البدریون، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اسی راستے پر چلتے ہوئے گئے جن راستے پر بدریون چلتے ہوئے گئے تھے. امام کی نگاہوں میں مقام ابو الفضل و مقام مسلم بن عقیل اس قدر بلند ہے کہ جیسے انہوں نے بدر میں رسول کی اعانت کی ہو. یہ صرف اطلاع کے لیے ہے تاکہ زیارت پڑھنے والے جب کبھی ابو الفضل کی زیارت پڑھیں تو اس جملے پر خصوصیت سے نظر رہے. لڑائی میں خصوصیت کے ساتھ جو عامر ظہور پایا وہ پیغمبر اسلام کی ایک پیشین گوئی تھی جو جنگ بدر کے 28 دن پہلے ہوئی تھی، اور وہ ارشاد یہ تھا کہ ایک خط میں آپ نے ابو جہل کو لکھا تھا کہ آج کے 28 دن تجھے میرے لشکر میں جو سب سے زیادہ کمزور ہوگا وہ تجھ کو قتل کر دے گا. وہ سمجھ ہی نہ سکا تھا کہ یہ کیسا لشکر ہوگا، وہ کون کمزور ہوگا. چنانچہ یہ ایک عجیب بات ہے کہ ابو جہل جیسی شخصیت کے لیے دو بچے معاذ اور معوذ جو بہت کم سن تھے، یہ لشکر میں پوچھتے ہوئے نکلے کہ یہ ابو جہل کہاں ہے. زرہ خود و بختر سے مزین یہ کھڑا ہوا تھا، بچے ٹوٹ پڑے اور کسی نے سر پر، کسی نے پاؤں پر، کسی نے کمر پر تلواریں مارنے کی کوشش کی، یہاں تک کہ یہ نیم جان ہو کے گر پڑا. اور پیغمبر اسلام کا ارشاد ہر بہر پورا ہوا. ابن ابی الحدیث نے جنگ بدر کے متعلق پیغمبر اسلام کی پیشین گوئی کو لکھا، اور یہ لکھا کہ یہ علم پیغمبر اسلام کو پہلے سے دیا جا چکا تھا کہ بدر میں یقیناً آپ کو کامیابی ہوگی. چنانچہ مورقین لکھتے ہیں کہ امیر المومنین حملہ کرتے جاتے تھے، اور امیر المومنین کے حملے کا یہ عالم تھا کہ لشکر کفار سے 70 آدمی مارے گئے، لشکر کفار سے 70 آدمی مارے گئے، جس میں تنہا علی کی تلوار سے ہلاک ہونے والے 36 ہیں، باقی کے 34 میں امیر المومنین شریک ہیں. یعنی کوئی کسی کے مقابل میں آیا، علی نے جا کے تلوار لگا دی، کوئی کسی کو زخمی کرنا چاہتا تھا، علی نے جا کے اس کو قتل کر دیا. تو مورخین کہتے ہیں کہ علی حملہ کرتے جاتے تھے اور یہ کہتے جاتے تھے یا ہو یا من لا ہو الا ہو، یا ہو یا من لا ہو الا ہو، اور بار بار واپس آ کر رسول کو دیکھتے تھے. جب آپ کو خیریت سے پاتے تھے تو پھر حملے کے لیے جاتے تھے. امیر المومنین فرماتے ہیں 3 مرتبہ لڑتے لڑتے واپس آیا، تینوں مرتبہ رسول کو سجدے میں یہ کہتا ہوا پایا، پروردگار اپنے وعدے کو پورا کر، پروردگار اپنے وعدے کو پورا کر. ابن ابی الحدیث نے اس واقعے کو لکھ کر کہا کہ یہ بدر
یہ بدر اور وہ نہروان، امیر المومنین سے جب وہ لڑائی نہروان کی چھڑی ہے اور تمام خارجی لڑنے کے لیے آئے ہیں، لشکر آراستہ ہوا تو امیر المومنین نے لشکر کے درمیان کھڑے ہو کر ایک جملہ کہا، ابن ابی حدیث کہتے ہیں میں کیا کروں، میں علم غیب کو کسی اور کے لیے تجویز ہی نہیں کرتا، لیکن یہ روایت اتنی صحیح ہے، اتنی مسلم ہے اور اس قدر پائے ثبوت کو پہنچ چکی ہے کہ میں اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ علی اپنے اور نہروانیوں کے لشکر کے درمیان کھڑے ہو کر آواز دے رہے تھے، میرے لشکر سے 9 آدمی مارے جائیں گے، تمہارے لشکر میں فقط 9 آدمی بچیں گے۔ ابن ابی الحدیث کہتے ہیں کہ جب نہروان کی لڑائی ختم ہوئی، علی کے لشکر سے کل 9 آدمی مارے گئے، اس لشکر سے ہزاروں میں کل 9 آدمی بچے اور اس میں سے بھی سب کے سب فرار اختیار کر گئے۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا فضل ہے اور یہ واسطہ ہے علی کا قلب محمد سے۔ صلوات، ابن ابی الحدید معتزلی، یہ کتاب موجود ہے شرح نہج البلاغہ، آپ نہروان کی لڑائی کو اس میں دیکھیں تو یہ گفتگو ساری آپ اس میں پائیں گے۔ عزیزان محترم، بدر کی یہ لڑائی اس کامیابی کے ساتھ ختم ہوئی کہ شام کو پیغمبر اسلام نے اپنی طرف سے مرنے والوں پر نماز جنازہ خود پڑھی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نماز جنازہ کے احکام بھی بدر سے پہلے آ چکے تھے، تاریخ دور فقہ میں یہ بات بھی یاد رکھنے کے قابل ہے کہ جو جو احکام آتے چلے ہیں اس کی تاریخ کیا ہے۔ نماز جنازہ آپ نے پڑھی اور کفار کے پشتگان کو ایک گڑھے میں دفن کر دیا، اس گڑھے کے قریب خود آئے اور آواز دی کہ اے قلیب میں دفن ہونے والوں، انا وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا، جو ہمارے رب نے ہم سے وعدہ کیا تھا ہم نے اس کو حق پایا، بتاؤ تم سے تمہارے رب نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا ہوا کہ نہیں۔ محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ باب المغازی میں صحیح بخاری شریف میں تحریر فرماتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول مردوں کو آپ سنائیں گے؟ تو ارشاد فرمایا، عمر تم اس قدر آسانی سے نہیں سن سکتے ہو جس قدر آسانی سے یہ مجھے سن رہے ہیں۔ باب المغازی صحیح بخاری، جنگ بدر، اور وہ اس جملے کو محمد ابن اسماعیل بخاری نے تقریباً 3 مقام پر نقل کیا ہے، اور یہ بڑا اہم جملہ ہے۔ کسی اور منزل پر جب آپ قرآن مجید کی اس آیت پر بحث کریں گے، ما انت بمسمع من فی القبور، اے رسول کیا قبروں میں دفن ہونے والوں کو بھی تم اپنی آواز سناؤ گے؟ اس جملے پر غور کرتے ہوئے پیغمبر کے اس جواب پر سوچنا پڑے گا کہ قبر کس کو کہتے ہیں، قبر کس کو کہتے ہیں؟ جس کو آپ قبر کہتے ہیں وہاں تو پیغمبر کہتے ہیں میری آواز سن رہے ہیں، مگر جو چلتی پھرتی میتیں اپنے سانس لینے والے جسموں کو قبر بنا رہی ہوں، وہاں اگر دل اندھے ہو جائیں تو وہ قبریں ہیں جہاں رسول کی آواز نہیں پہنچتی۔
عزیزان گرامی اس ارشاد کے بعد آپ واپس ہوئے غالباً آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ قرآن مجید کی آیت ہے کہ قیامت کے دن اہل جنت اہل جہنم سے یہی کہیں گے کہ ہم نے اپنے رب کے وعدے کو حق پایا کہ تم نے بھی اپنے رب کے وعدے کو حق پایا وہ کہیں گے ہاں فَأَذَّنَا مُؤَذِّنٌ بَيْنَهُمْ أَن لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ اس جواب کے بعد ایک مؤذن کھڑا ہو جائے گا جنت و جہنم کے درمیان اور کہے گا اللہ کی لعنت ظلم کرنے والوں پر پیغمبر اسلام نے جنگ بدر میں اس آیت کو دہرایا اور اس قلیب میں دفن ہونے والوں سے یہ سوال کیا اور یہ کہا کہ یہ آواز کو میری سن رہے ہیں اور جان رہے ہیں کہ ان کا انجام کیا ہوا گفتگو کی منزل آخر عجیب و غریب ہے اور وہ یہ ہے کہ ایسے موقع پر کچھ افراد اسیر ہو کر آئے خیر وہ سب تو ہوں گے لیکن اس میں دو بزرگ قابل ذکر ہیں ایک عباس ابن عبد المطلب رسول کے چچا اور دوسرے عقیل ابو طالب کے بیٹے یہ دونوں بزرگ لشکر کفار کے جبر سے لشکر میں گھرے ہوئے بدر کے میدان میں لائے گئے تھے نیت یہ تھی کہ اگر پیغمبر کی طرف سے تیر برسیں تو ان دو بزرگوں کو آگے کر دیا جائے یہ اپنی خوشی سے نہیں آئے تھے یہی وجہ تھی کہ جنگ میں ان بزرگوں نے حصہ نہیں لیا اسیر ہو کر آئے پیغمبر نے پوچھا کہ اسیروں کے ساتھ کیا ہو صحابہ اکرام نے کہا قتل کر دو قتل کر دو بعض صحابہ نے کہا فدیہ لے لو بعض صحابہ نے کہا رسول کی مرضی کہ ایسے میں تاریخ اسلام کا یہ محتم دشان اختلافی مسئلہ بنا ہوا ہے کہ ایک آیت نازل ہوئی ما کانا لنبی ان یکون لہ الاسرا حت یسخن فی الارض کسی نبی کے لیے یہ ممکن نہیں کہ وہ صرف کسی کو قیدی بنا لے اسیر بنا لے جب تک کہ زمین میں شدت سے خون ریزی نہ ہو صرف اس لیے کہ فتنے کی آگ دب جائے اس کے معنی یہ لیے گئے کہ پیغمبر نے عباس اور عقیل کو فدیہ دے کر آزاد کروا لیا اور خدا نے ناراض ہو کر وحی نازل کی کہ تم نے فدیہ کیوں قبول کیا اس کے واضح معنی یہ تھے کہ غضب کا خون بہ چکا تھا بدر کی زمین لہو سے لال ہو چکی تھی اور اس کے بعد اسیر آئے تھے یعنی فعل رسول کو آیت نے ممدوح قرار دیا تھا کہ نبی قیدی اسی وقت بناتا ہے جبکہ جنگ اپنے کمال پر پہنچ جائے اور کافر خونریزی سے گھبرا کر ہتھیار ڈال دیں بس اتنا سا اختلاف ہے شبلی نعمانی اور دوسرے مفکرین نے یہ لکھا کہ پیغمبر اسلام کی رائے اللہ کے پاس ممدوح نہ تھی دوسروں کی رائے کو اللہ نے پسند کیا تھا اور اس طرح سے قیدیوں کا فدیہ دے کر رہا ہو جانا کچھ ناپسند سا ہوا ایک اختلافی مسئلہ ہے میں اس سلسلے میں گفتگو اس لیے نہیں کرتا کہ میں نے تقریر کا آغاز اس لیے اس طرح سے کیا تھا کہ ہمارے پاس نبی معصوم ہوتا ہے اس لیے کہتا ہوں کہ جو نبی کی عصمت کا قائل ہوگا
اس کے دل و دماغ میں بھی یہ خیال نہیں پیدا ہوگا کہ نبی کسی کی محبت سے اور کسی کی ذاتی قرابت سے اپنی رشتہ داری سے کسی کو فدیہ دے کر بچا لے جاتا ہے اور اس کو جنگ کی ہولناکیوں سے دور رکھتا ہے. یہ وہی سمجھیں گے جو نبی کو معصوم نہیں مانتے, ورنہ جو نبی کو معصوم جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ بھی ایک حکمت الہی ہے. اور ظاہر ہے کہ آل ابراہیم ہی کو تو اللہ نے حکمت دی تھی اور محمد آل ابراہیم میں ہے, کسی کو اعتراض نہیں. فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمت وآتیناہم ملکاً عظیما, ہم نے آل ابراہیم کو کتاب, حکمت اور ملک عظیم, یہ دولتیں عطا کی تھیں. تو نبی کا ہر فعل حکیمانہ ہوتا ہے, وہ معصوم ہے, اس لیے کوئی امر ہمارے نزدیک قابل غور و فکر یہاں بھی نہیں رہتا. جو امر خلاصہ کلام بن جاتا ہے اس سلسلے میں وہ آج یاد رکھنے کے قابل ہے, کل کی گفتگو کو مکمل کرنا منظور ہے, تاکہ میں آج 17 رمضان کے دن کے گزر جانے کے بعد بدر پر گفتگو کو ختم کروں. آپ کے بچے, آپ کے گھر والے, آپ کی عورتیں ایک بات کو یاد رکھیں, جنگ بدر سن 2 ہجری, بدر کے بھاگے ہوئے احد میں جمع ہوئے, اور احد میں رسول اللہ کے بار بار اصرار کے باوجود کہ دیکھو گھاٹی کو نہ چھوڑنا, لشکر بھاگنے والا ہے, پہلے حملے پہ قدم اکھڑ جائیں گے, دیکھو لشکر کے پیچھے نہ جانا, مال غنیمت کے پیچھے نہ دوڑنا, لیکن بدر کی غنیمت نگاہوں میں تھی اور بدر کا مال آنکھوں میں تھا, اس لیے جیسے ہی دشمن کے قدم اکھڑے یہ فوج کی فوج رسول کو چھوڑ کر دشمن کے پیچھے بھاگی. دشمن نے پہاڑ کے دوسرے حصے سے حملہ کر دیا, رسول کی فوج گھر گئی. انجام یہ ہوا کہ بدر میں تقریباً جیسا کہ عرض کیا جا چکا کہ 70 کفار قریش مارے گئے تھے, 70 اسیر ہوئے تھے, بالکل اس کے ضد پر احد میں 70 اصحاب رسول مارے گئے, حمزہ شہید ہوئے, ان کا جگر چاک کیا گیا, ان کے دل کے ٹکڑے کیے گئے, اور ابو سفیان نے احد کے میدان میں کھڑے ہو کر یہ آواز دی, یوم بدرن, بدر کا بدلہ آج لے لیا, بدر کا بدلہ آج لے لیا. تو میری تاریخی تقریروں کو اس دور کی یاد رکھنے کے لیے اس سلسلے کی کڑی کو کبھی نہ بھولیے کہ بدر کے بعد ابو سفیان نے آواز دی تھی, یعنی یزید ابن معاویہ ابن ابی سفیان کے دادا نے آواز دی تھی کہ ہم بدر کا بدلہ احد میں لے رہے ہیں, لیکن احد کے بعد خیبر میں شکست ہوئی, خندق میں شکست ہوئی, حنین میں شکست ہوئی, ہر لڑائی میں شکست ہوئی, اس کے بعد پھر بنی حاکم پر کامیاب ہونے کا کوئی موقع نہ تھا. بجز کربلا کے, جب کربلا میں 72 مارے گئے, یہ گنتیوں کو پیش نظر رکھیے, جب کربلا میں 72 مارے گئے تو مدینے کے والی نے منبر پر جا کر مدینے میں اعلان کیا, یوم بدرن, آج ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا, آج ہم نے بدر کا انتقام لے لیا. یہ ہے مختصر سی تاریخ اسلام. یہ اب آپ اس کو خاندانی لڑائی سمجھیے, آپ اس کو نظریاتی جنگ سمجھیے, آپ اس کو آئیڈیالوجیکل وار سمجھ لیجئے, جو کچھ بھی صحیح, مگر ایک مستقل سلسلہ جاری رہا اور آواز یہی بلند ہوتی رہی کہ بدر کا بدلہ لیا گیا. ابو سفیان فتح مکہ میں مسلمان ہوا, احد میں مسلمان بڑے ناکام رہے,
اس لیے کہ پیغمبر اسلام کے حکم پر عمل نہیں کیا. خیبر میں فتح ہوئی، خندق میں فتح ہوئی، فتح مکہ میں ابو سفیان مسلمان ہوا. ایک تسلیم کی کیفیت پیدا ہوئی، نہیں معلوم اس نے واقعی صحیح طور پر دل میں بھی تبدیلی پیدا کی کہ نہیں کی. حالات قلبی بدلے کہ نہ بدلے، مگر یہ ضرور ہے کہ ایک وقت وہ بھی آیا کہ جب بعد شہادت حسین کچھ دنوں کے بعد امیر شام یزید بھی واصل جہنم ہو چکا، اور جب مروان ابن حکم تخت پر آیا تو اسی خاندان میں سے کسی بزرگ نے حمزہ کی قبر پر ایک لات مار کر یہ کہا تھا کہ حمزہ، جس اقتدار کے لیے احد میں تم مارے گئے تھے، آج اس اقتدار سے ہمارے بچے کھیل رہے ہیں. یعنی نگاہوں میں صرف مادیت تھی، دین و دیانت کے تصورات نہ تھے. میں جو کہہ رہا ہوں کہ انقلاب حقیقی پیدا ہوا کہ نہیں ہوا، اس کا فیصلہ آپ کریں گے. ایک صحیح طور پر تاریخ کو پڑھنے والا اس بات کا اندازہ کرے گا کہ صحیح طور پر وہ انقلاب پیدا ہوا کہ نہیں ہوا. جنگ بدر کبری کے موقع پر مستقل طور پر آیتیں نازل ہوئیں. کچھ آیتیں سورۃ الانفال میں گئیں، کچھ آیتیں سورہ حج میں آئیں، ایک آدھ آیت آخر قرآن میں آئی. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ بدر میں جو آیتیں نازل ہوئی تھیں وہ مختلف مقامات پر تقسیم ہو گئیں. میں سلسلہ کلام پر آیا، یہ غالباً سورۃ الفرقان کی 34 آیت ہے کہ جس کو آج آپ کی خدمت میں عرض کیا، جس کو تلاوت کرنے کی میں نے عزت حاصل کی. وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا كذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا، اور کفر کرنے والے یہی کہیں گے، یہی کہتے رہے، وہ یہی کہتے ہیں، کافر یہی کہتے ہیں، لولا نزل علیہ القرآن جملتاً واحدتاً، قرآن اس پر ایک ہی مرتبہ کیوں نازل نہیں ہو گیا؟ قرآن ایک کتاب کی صورت میں آ جاتا، قرآن لوح توریت کی صورت میں آ جاتا، وقت واحد میں آ جاتا. لولا نزل علیہ القرآن جملتاً واحدتاً کذالک، ہاں یہی ہے کہ قرآن علیحدہ علیحدہ آہستہ آہستہ نازل ہوتا رہا. لنثبت به فؤادک، فقط اس لیے کہ ہم چاہتے تھے کہ تیرے دل کو مستحکم رکھیں، ہم چاہتے تھے کہ تیرے دل کو ثبات عطا کریں. ہم اگر چاہتے تو قرآن کو انجیل کی طرح، توریت کی طرح، زبور کی طرح وقت واحد میں بین الدفعتین نازل کر دیتے، اور یہ بتلاتے کہ جیسے کوئی کتاب آسمان سے گر پڑی. لیکن ہم نے یہی طے کیا لنثبت به فؤادک، ہم چاہتے تھے کہ ثبات دیں تیرے قلب کو. اور اس طرح سے ہم نے آہستہ آہستہ اس کو نازل کیا، اور آہستہ آہستہ اس کو پڑھوایا. کافر یہی کہتے تھے کہ وقت واحد میں کیوں نازل نہیں ہو گیا. یہ ایک بڑا اہم شبہ ہے، اس کو پھر دور کیجئے. ابھی میں گفتگو کر رہا تھا کہ بدر کی لڑائی دوسری ہجری، لیکن سورۃ الانفال میں کچھ آیتیں ہیں، قصص میں ایک آیت ہے، سورہ حج میں یہ آیت ہے کہ آئے قتال کے بعد جہاں یہ کہا گیا
کہ نبی کی کوئی مجال نہیں ہے کہ وہ اپنی مرضی سے کسی قیدی کو لے لے جب تک کہ زمین میں شدت کی خونریزی نہ ہو. یہ آیت سورہ حج میں ہے. اور اسی طرح سے مختلف سوروں میں جنگ بدر کے متعلق کی آیتیں جمع ہو گئیں. تو یہ حکم خود پیغمبر اسلام نے دیا تھا کہ جس مقام پر وہ مناسب سمجھتے تھے آیت کو محفوظ کروا دیتے تھے. کافر یہ کہتے تھے کہ وقت واحد میں کیوں قرآن نازل نہیں ہو جاتا ہے. بھئی وقت واحد میں قرآن کیسے نازل ہوتا؟ رہتی دنیا تک احکام کو پیش کرنا تھا, آہستہ آہستہ حکم کو لانا تھا, ایک ان پوری انسانیت کو رہ راست پر لانا تھا. قرآن کوئی نازل نہیں, قرآن کوئی فسانہ نہیں, قرآن کوئی کہانی کی کتاب نہیں کہ ایک مرتبہ اس کو لکھ کر آسمان سے گرا دیا جاتا. وہاں تو رفتہ رفتہ احکام کو آنا تھا, رفتہ رفتہ احکام آئے. لیکن جو جملہ قرآن میں آیا وہ عجیب و غریب ہے. وہ یہ کہ ہاں اے حبیب, ہم کو معلوم ہے کہ کافر یہ کہہ رہے ہیں کہ وقت واحد میں کیوں نہیں آیا. ہم بھیج دیتے قرآن کو, لیکن لنثبت بہی فوادک, ہم نے یہ طے کیا تھا کہ تیرا دل مضبوط رہے, تیرے دل میں ثبات رہے, تیرے دل میں استحکام رہے. یعنی ہم یہ چاہتے تھے کہ تیرا دل جو منزل وحی ہے, تیرا دل جس جگہ قرآن نازل ہو رہا ہے, تیرا وہ دل جو منزل وحی ہے جہاں جبرائیل امین آتے ہیں, وہ دل ہم سے اتنا مسلسل رہے, اتنا مربوط رہے, اتنا قریب رہے, اور ہر آن اس کو اتنی نزدیکی حاصل رہے کہ دنیا یہ سمجھتی رہے کہ تو ہم سے کبھی بھی دور نہیں ہے. اب وہی شام میں وہی, صبح کو وہی, وہی آ گئی. اجمال میں تفصیل کی ضرورت پڑی. پھر رسول نے کہا مجھے یہ حکم ملا ہے, تو وہ حکم اگرچہ قرآن نہیں ہے مگر وہی ہے, اور اسی وہی کی بنا پر پیغمبر تفصیل پہ تفصیل دیے جا رہے ہیں. یہاں تک کہ پوری زندگی پیغمبر کا دل قریب رہتا ہے اپنے خالق سے, اپنے پیدا کرنے والے سے. اور یہی وہ منزل ہے جس کو کافر نہیں سمجھتا. وہ تو یہ سمجھتا ہے کہ اگر وقت واحد میں آ جاتا تو شاید ہم وقت واحد ہی میں اس کو پڑھ ڈالتے. آج تک بھی میں سمجھتا ہوں یہ نظریہ کچھ باقی ہے, اور اسی طرح سے دل و دماغ میں بھی ہے کہ وقت واحد میں اس کو پڑھنا چاہیے اور وقت واحد میں اس پر گزر جانا چاہیے نظریں ڈال کر. ہر آیت آپ کو دعوت فکر دیتی ہے, اور ہر آیت پکار رہی ہے کہ رک جاؤ اور غور کرو. یہ قلب پیغمبر کی قربت ہے. اس قدر نزدیک ہے نبی اپنے خالق سے کہ وہی آتی ہے اور فوراً اس وہی کی تفصیل نبی پوچھتا ہے. تو جو وہی آئی وہ قرآن, اور جو نبی تفصیل پوچھ کے عمل کرے وہ سنت. امام صادق آل محمد صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے علم امام کے متعلق کسی نے سوال کیا کہ فرزند رسول, آپ کو کیا ہر چیز معلوم ہے؟ ارشاد فرمایا ہم کو ہر چیز کے معلوم کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ضرورت نہیں ہے. اور کیا پھر ہم پوچھیں تو آپ جواب دیں گے؟ ارشاد فرمایا ہاں, تو پوچھے تو ہم جواب دیں گے. عرض کیا فرزند رسول سمجھ نہ سکا, جب آپ کو ہر چیز کا علم رکھنے کی ضرورت نہیں ہے تو آپ کیسے جواب دیں گے؟ ارشاد فرمایا فقط اس لیے کہ ہم منزل وحی سے قریب ہیں. تو نے سوال کیا, ہم نے توجہ کی منزل وحی کی طرف, ہم کو جواب ملا, ہم نے جواب دیا. یہاں ہمارے پاس فاصلہ نہیں ہوتا سوال و جواب میں, ہمارے پاس دیر نہیں ہوتی سوال و جواب میں. امام جب چاہتا ہے اس کو خود علم آ جاتا ہے. یہ ہے مقام علم نبوت و امامت, کہ جس کو ہر کس و ناکس بہی آسانی نہیں سمجھ سکتا. صرف اس لیے کہ اگرچہ
کائنات کا ذرہ ذرہ صوفیاء کرام کی نگاہوں میں آئینہ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر ذرہ تجلی رب کے لیے ایک آئینہ ہے. صوفیاء کرام کہتے ہیں قلب انسان بھی تجلی رب کا آئینہ ہے. مگر آئینے کی شان کیا ہوتی ہے؟ آئینے کی شان یہ ہوتی ہے کہ جب آئینہ آفتاب کی طرف آئے تو یقیناً وہ تجلی کو قبول کرے گا، اور جب آئینے کی زد پر کوئی اور ہو تو تجلی کو منعکس کرے گا. یہ کہنے کو تو کہنا بہت آسان ہے، لیکن اس کو ثابت کیا ہے صرف ان ہستیوں نے جنہوں نے یہ بتلا دیا کہ تم ہم سے سوال کرو اور ہم متوجہ ہوتے ہیں نور حق کی طرف. نور حق ہمارے دل کے آئینے میں چمکتا ہے، اور اس چمک کے ساتھ ہم اس علم کو منتقل کرتے ہیں. اس کو علم آل محمد کہتے ہیں، اور سوا اس کے کسی اور کو یہ علم میسر نہیں ہوا. مجھے معاف کریں گے اگر میں اس جملے کو انہی تقریروں میں ایک مرتبہ دہرا دوں. امیر المومنین کو حق پہنچتا تھا یہ کہنے کا، این الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا، کہاں ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو راسخون فی العلم سمجھتے ہیں ہمارے علاوہ؟ کہاں ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو علم میں پکا جانتے ہیں ہمارے علاوہ؟ این الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا عدوا و بغیا لنا، فقط اس بات پر کہ وہ بغاوت کرنا چاہتے ہیں، فقط اس بات پر کہ وہ ہم سے دشمنی مول لینا چاہتے ہیں، فقط اس بات پر کہ وہ ہماری عداوت کا اعلان کرنا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ علم کو ہم سے لو، یا وہ راسخون فی العلم ہیں. این الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا عدوا و بغیا لنا، وہ تو دشمنی ہے اگر کوئی اپنے آپ کو راسخ فی العلم کہے. اس لیے دشمنی ہے، اس لیے دشمنی ہے کہ رفعنا اللہ وہ وضاہم وہ ادخلنا اللہ وہ اخرجہم وہ آتانا اللہ وہ حرمہم، اس لیے کہ اللہ نے ہم کو بلندی دی، ان کو پست کر دیا. اللہ نے ہم کو اپنے بیت میں داخل کیا، ان کو خارج کر دیا. اللہ نے ہم کو عطا کیا، ان پر حرام قرار دیا. تو یہ دشمنی ہے ہم سے ذاتی کہ لوگ اپنے آپ کو راسخون فی العلم کہتے ہیں، ورنہ علم کہاں اور یہ دنیا کہاں؟ علم صرف آل محمد کے لیے ہے. لیکن تقریر کو آج اسی منزل پر روکتے ہوئے صرف ایک بات عرض کر دوں. ابن خلدون اپنے مقدمے میں، کہ جس مقدمے کو بڑی اہمیت حاصل ہے تاریخ اسلام میں، اور دنیا سمجھتی ہے کہ ابن خلدون کا مقدمہ بڑا اہم مقدمہ ہے، اس نے ایک عجیب جملہ لکھ دیا. ابن خلدون نے مذاہب پر گفتگو کرتے ہوئے یہ لکھا کہ جس قدر نقصان فقہ اسلامی کو، جس قدر نقصان فقہ اسلامی کو صادق آل محمد نے پہنچایا اور کسی نے نہیں پہنچایا. انہوں نے فقہ اسلامی میں تقسیم پیدا کر دی، اور اس طرح سے آج ہماری فقہ حیران ہو کر رہ گئی، پریشان ہو کر رہ گئی، اس واسطے کہ انہوں نے اپنے حکم پر، اپنے رائے پر، اپنے مشورے پر احکام کو جاری کرنا شروع کیا. یہ ابن خلدون کے مقدمے کا جملہ ہے. اس جملے پر کئی کتابیں جواب میں لکھی گئیں، اور یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ ایک مرتبہ اگر کوئی فقہ جعفری کو پڑھے اور اس کے بعد یہ لکھے تو سمجھ میں آنے کی بات ہے، اور اگر کوئی پڑھنا نہیں چاہتا ہے اور صرف لکھنا چاہتا ہے تو اس کو اختیار ہے، جو چاہے لکھے اور جس طرح سے چاہے گفتگو کرے. ہم تو اب عادی ہو گئے ہیں ان باتوں کے، سنتے سنتے ہم نے بھی یہ طے کر لیا ہے کہ انسان بجائے اس کے کہ اپنے یقین کو اور مستحکم کرے، خواہ مقاہ کے دوسروں کے شکوک کو دور کرنے کی کیوں کوشش کرے. لیکن عجیب اتفاق دیکھو، اسی ابن خلدون کے مقدمے کو پڑھنے والے مصر کے علماء جب آج
اس دور میں آئے اور انہوں نے محمد ابن حسن صاحب وسائل کی کتاب کو دیکھا. وسائل ہماری وہ جامع کتاب ہے جس میں تمام احکام ہمارے جمع کیے گئے ہیں. یعنی کافی من لا یحضر تہذیب و استفسار کے بعد یہ پانچویں کتاب ہے وسائل جس پر ہمارا دار و مدار ہے. محمد ابن حسن کی اس کتاب پر تقریر لکھتے ہوئے شیخ اظہر شیخ محمد شلتوت نے جب اس کو پڑھنا شروع کیا اور ایک مرتبہ مسائل پر جب نظر گئی تو اب شیخ محمد شلتوت نے چونکہ پڑھ لیا تھا ان کو یہ لکھنا پڑا کہ اگر کوئی فقہ جعفری کو نہ پڑھ سکا ہو تو وہ فقہ اسلام کو سمجھ نہیں سکتا. سمجھ نہیں سکتا اب بھی تفاوت رہ اشکجا زمانہ جب تک جہالت میں رہتا ہے ہمیشہ یہی باتیں پیدا ہوتی رہتی ہیں. انسان کچھ جانے کچھ بوجھے کچھ سمجھے کچھ دیکھے تو یقیناً وہ اپنی جہالت کو اپنے آپ کو دور کر سکتا ہے. میں آپ کو زیادہ رحمت نہیں دوں گا اور میں صرف اس لیے کہ میری مسلسل تقریریں سامنے ہیں اور پھر آپ کے لیے بھی میں زیادہ بار نہیں بنوں گا. صرف ایک مختصر تذکرہ جہاں جہاں میں اپنی آواز کو پہنچا سکتا ہوں میں اپنی آواز کو پہنچا رہا ہوں. آج 17 رمضان ختم ہوئی کل 18 بدنام علی کہو کربلا ہو علی اکبر کر دو بدل کا بدلا لیا جا رہا ہے کربلا میں نے کبھی کہا تھا سفر کی پہلی تاریخ کو داخلہ ہے علی حرم کرایا کربلا شام کے دربار میں پہلی تاریخ سفر کی پہلے دن کا داخلہ ہے دربار میں اور دن کا ارے حسین کے دوست کا کہ بدر میں مارے جانے والے ہمارے بزرگان ہوتے تھے دوست کو ہم نے کس طرح سے بدلا لیا. نئی تاشیا تھی جو بدرون سے ہوتے یوم بدر منانے والے مبارک ہو تم کو یہ فتح و کامرانی کی یادگار. مگر اس یاد کے ساتھ ساتھ یہ بھی تو دیکھو کہ اس بدر کی فتح کا خمیازہ کہاں گیا. میری اردو کو اگر دنیا سمجھ سکے اس بدر کی فتح کا ہنجام کیا ہوا بڑی خوشی کی گھڑی ہے. بڑی میں ساتھ ہے رسول کو کامیابی ملی مگر کہ جب تک آل محمد رہیں گے برابر یہی کہا جائے گا ہم بدر کا بدلا لے رہے ہیں. تو میں کہہ رہا تھا غرہ سفر کو جب دربار میں سر حسین آیا تو یزید نے کہا میں نے بدر کا بدلا لے لیا. کیوں یزید تو بھی تو مسلمان ہے نا یہ مسلم کی شان ہے. خیر یہ گفتگو ختم ہی نہیں. ایک محک کے دنیا ڈھل چکی تھی. 11 کو کوفے میں جب داخلہ ہوا ابن زیاد کے پاس سر حسین کو دیکھتے کا ابن زیاد نے حسین بدر یاد ہے اور توجہ سے سن لو 20 محرم کو جب سرکاری طور پر آفیشیل اطلاع مدینے پہنچی تو والی مدینہ نمبر پڑ گیا اور اس نے کہا یہ مدینہ ہم نے بدر کا بدلا لے لیا. آخر کیا ہو گیا مسلمانوں کو بدر کا بدلا لے رہے ہیں کس کے کس کے کس کے حکم چلا قرآن سے بدلا لے رہے ہو آئے جہاد سے بدلا لے رہے ہو یا ہم پانی سے بدلا لے رہے ہو ہمرے رسول سے بدلا لے رہے مگر نہیں یہ امور مجردات اس لیے تمہاری وقت کے باہر سامنے آ گیا وہ گھرانا جنہوں نے یہ کہا تم بدلا لینا چاہتے ہو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے.
ہم یہ پہلے پیچھے نہیں ہٹیں گے، ہمیں معاف کر دو۔ اس دن بھی بدر، آج ہی بدر، تو بدر کبرا کو دو دن مناؤ، ایک یوم مجاز، ایک یوم حقیقت۔ یوم مجاز سفر رمضان، یوم حقیقت کربلا۔ بدر کبرا بدلا لیں گے، بدلا لیں گے، علی کی اولاد سے بدلا لیں گے، نہ بدلا۔ اگر یہ کوئی پیچھے ہٹ جائے ان میں، کوئی ان میں سے پیچھے ہٹ جائے، قافلہ چل رہا ہے، مدینے سے نکل چکے ہیں حسن، کربلا آ رہے ہیں، رسول مکے سے نکلے ہیں، مدینہ پہنچے ہیں، بدر کبرا کی تیاری اس طرح سے ہوئی، مکے سے چلو مدینہ آئے، مدینے سے پھر بدر، مدینے سے چلو مکہ، مکے سے آؤ کربلا، پھر حقیقت بدر، پھر حقیقت بدر۔ آؤ، ہم بدلا لینے والے بدلا لینا چاہتے ہیں۔ وہ دن مدار کا تھا جبکہ کافر مسلم کے مقابل تھا، یہ دن حقیقت کا دن ہے جبکہ دونوں کلمہ پڑھنے والے ایک دوسرے کے مقابل کھڑے ہوتے ہیں۔ یہاں بھی اشہد ان لا الہ الا اللہ ہے، یہاں بھی اشہد ان لا الہ الا اللہ ہے۔ اب دنیا جان لے مسلم کون ہے، مسلم کون، سیمان کی پہچان ہو سکتا ہوں، بدلا لو گے، اچھا بدلا۔ سواری چلی مدینے کربلا کے قریب پہنچ رہی ہے، سواری صبح کا وقت ہے، علی اکبر نزدیک ہے۔ بابا کچھ عرض کروں تو میرے لال، بابا بابا میں نے خواب دیکھا، شب جمعہ ہے، امکان ہے دعا کی قبولیت کا، بابا میں نے خواب دیکھا۔ علی اکبر کیا دیکھا؟ کہ بابا میں نے دیکھا کہ آپ ایک لخت دق میدان میں کھڑے ہیں، خون کی ندی آپ کے کمر تک ہے کہ بہ رہی ہے۔ بابا آپ کا بایاں ہاتھ کاٹا گیا، بابا آپ کی کمر چوٹی، بابا آپ کا سیدھا ہاتھ کاٹا گیا، بابا میری آنکھ کھل گئی۔ ارشاد فرمایا علی اکبر، یہ لقد میدان کربلا ہے، جہاں بھیڑیے انسان کی شکلوں میں مجھ پر حملہ کریں گے، اور میرے عیسیٰ میرے انصار وہاں مارے جائیں۔ علی اکبر، وہ پایا ہاتھ جو میرا کٹے گا، وہ میرا بھتیجا ہوگا قاسم، جو مجھے داغے مسارے کر دے گا، وہ جو میری کمر سیکھے گی، وہ میرا 32 برس اور میری جوان افسوس ہوگا۔ یہ کہتے حسین چپ ہو، علی اکبر نے کہا بابا سیدھا ہاتھ، سیدھا ہاتھ۔ حسین اتنے علی کرسی سے کھڑے، حسین نے صحرا کا رخ کیا، خیمے سے دور ہو گئے۔ علی اکبر نے پوچھا بابا کیا بات ہے، آپ نے کیوں نہیں کہا، سیدھے ہاتھ سے کیا مراد ہے؟ ارشاد فرمایا علی اکبر، تمہاری چھٹی کھڑی تھی سامنے، تمہاری چھٹی کھڑی تھی علی اکبر، اس لیے میں نے نہیں کہا۔ علی اکبر وہ سن ہو گئے، لے لو بدر کا بدلا، لے لو لے لو، بنانا تیار ہے،
جب اصحاب کی باری ختم ہوگی عزیزوں کا ذکر آیا تو اون محمد موجود، قاسم موجود، اولاد جعفر موجود، اولاد یقین موجود، عباس کے بھائی موجود، علی کے نور نظر موجود، سارے بنی ہاشم موجود، نانا کے قدم بقدم چلتے ہوئے ایک مرتبہ کا تقدم ولدی چلو بیٹا تم آگے بڑھو، علی اکبر تم آگے بڑھو، یہ ہے حقیقت بدر کبرا. میری تقریر ختم ہوئی، میں آپ کو زحمت نہیں دوں گا. اللہ کے رسول، بدر کی لڑائی تاریخ کی نگاہوں سے میں نے بھی دیکھی. اللہ کے رسول، جب ایک دن کی لڑائی ختم ہوئی اور جب 17 رمضان کی شام ہوئی تو خود آپ نے حکم دیا تھا کہ کفار کی لاشوں کو جمع کر کے گڑھوں میں دفن کر دو. اللہ کے رسول، آپ نے یہ حکم دیا تھا کہ کسی کا سر لہجے پر بلند نہ کیا جائے. اللہ کے رسول، آپ نے یہ حکم دیا تھا کہ جو کوئی مجھ سے قریب ہو جائے اور اسیر بن کے آ جائے تو اس کا فیصلہ میں کروں گا. اللہ کے رسول، میں صرف اتنا کرتا ہوں کہ یہ جاری کی صبح ضروری اور جب سیلانیاں چلنے لگی انتظار یہ کیا گیا تھا کہ ہر بیوی کے ناطے کے مقابل میں اس بیوی کے وارث کا سر لوگوں کے علم کر دیا گیا تھا. اللہ کے رسول، آپ نے دیکھا ہوگا زینب کے ناطے کے سامنے حسین کا سر، مقابل میں قاسم کا سر، ام رباب کے ناطے کے سامنے 6 مہینے کے بچے کا سر. مگر ہاں ام لیلا کے ناطے کے مقابل میں وہ 18 برس کے لیے علی اکبر کا سر. إلهي وسيدي ومولاي وربي إمام الله، أنت تلغمنا إطلاقاً يا آل محمد. پروردگار، جو پریشان ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہیں ان کو شفائے کامل عطا فرما، ملت کو مستحکم کر، مملکت کو مستحکم کر.